बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 92/8 के साथ मैं हूं शाहिद रंद। नाजरीन, इंतखाबी सियासत में सियासी इत्तेहाद बनना, एडजस्टमेंट होना और फिर सियासी रहनुमाओं की एक जमात से दूसरी जमात में शमूलियत एक मामूल की सी कार्रवाई लगती है, लेकिन सियासी जमातों की जो क़यादत होती है उनके लिए ये एक ऐसा मौका होता है जहां उन्हें कुछ खोना होता है और कुछ हासिल करना होता है। इसके यही सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पंजाब में दरपेश है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सिंध में दरपेश है और दीगर जमातें मौलाना फजलुर रहमान साहब अगर हों तो उन्हें KPK और बलूचिस्तान में दरपेश है। लेकिन अगर ओवरऑल इस सारी सूरत हाल पर नजर डालते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इब्तदा में बलूचिस्तान में अच्छी शमूलियतें उनके पास हुई, लेकिन उनको ब्रेक लगाई मफाहमत के बाद शाह आसिफ अली जरदारी ने अपनी काउंटर मूव से। तो इस वक्त एक और मूव उन्होंने की है कराची में एक ऐसी मूव की है जो मुझे, अगर मैं गलत नहीं हूं, करेक्ट करेंगे थोड़ी देर में हमारे मेहमान हमें, माजी में हमने नहीं सुना कि MQM छोड़कर कोई रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आया हो। अलबत्ता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छोड़कर लोग MQM में जरूर गए नबील गबूल की सूरत में। इसी सिलसिले में बात करने के लिए हमारे साथ आज होंगे साबिक रहनुमा MQM, मौजूदा रहनुमा रजा हारून। उनसे आज बात करेंगे इस मामले पर और उसके अलावा जो सियासी सीट एडजस्टमेंट्स हो रही हैं उस पर बात करने के लिए हमारे साथ होंगे आमिर गौरी साहब और अमार मसूद साहब प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। लेकिन रजा हारून साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं जो कि साबिक रहनुमा थे MQM के, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हो चुके हैं। रजा, सबसे पहला आपसे सवाल करूंगा कि MQM से पीपल्स पार्टी का मूव कराची में बहुत कम देखने को मिलता है, अगर मैं गलत नहीं हूं तो ये एक ही इब्तदाई मूव होगी। जी सलाम शाहिद भाई, थैंक यू, आपने तारुफ कराया। नंबर एक तो मैं करेक्शन करा दूं, MQM मैंने 2016 में छोड़ दी थी, तो मैं MQM छोड़ के पीपल्स पार्टी में नहीं जा रहा हूँ। फैक्चुअली ये फैक्चुअल करेक्ट है। दूसरा फिर मैंने PSP ज्वाइन की थी, हमने मिल के बनाई थी मुस्तफा कमाल साहब के साथ। बिल्कुल ठीक। वो मैंने दिसंबर 2018 में उसको भी छोड़ दी थी। सही। तो राइट एट द मोमेंट गुज़िश्ता कोई 5.5-6 साल से मैं किसी सियासी वर्कर या रहनुमा नहीं था, बल्कि अपनी आजाद हैसियत में जो भी सियासी कॉलम निगारी थी वो मैं करता था। बिल्कुल ठीक। यहाँ तक आपने कहा कि पीपल्स पार्टी और MQM बिल्कुल एक बड़ा माजी है, 30-35 साल की एक तारीख है, उसमें अप्स भी हैं, डाउन्स भी हैं, पॉजिटिव्स भी हैं, नेगेटिव्स भी हैं, और इसके बावजूद 4 दफा MQM और पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद भी हुआ है बिल्कुल सिलसिले। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये सब चीजें अप्स एंड डाउन चलती रहती हैं। तो इश्यूज पे इख्तिलाफात रहे हैं, नजरियात पे इख्तिलाफ है, जाती इख्तिलाफात कभी भी नहीं रहा। बिल्कुल ठीक। रजा भाई, सबसे पहला सवाल आपसे करना चाहूंगा, बिकॉज यू बिलोंग्स फ्रॉम कराची, आपने और अनीस एडवोकेट ने ज्वाइन किया, आपने मुझे करेक्ट किया कि आप पहले PSP में गए और फिर उसके बाद किनारा कश हुए। चूंकि कराची की एक पॉलिटिक्स PSP और MQM करती है, पीपल्स पार्टी चूंकि पूरे सिंध और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की बात करती है, एक बहुत बड़ा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन कराची के मसाइल के हवाले से, खासकर जो उर्दू बोलने वाली कम्युनिटी है उसका रहता है और आपका ताल्लुक भी उन्हीं से है। कैसे अपने वोटर को कायल करेंगे कि वो रजा हारून जो उनसे ताल्लुक रखता है, उस कम्युनिटी से ताल्लुक रखता है, वो उसी पीपल्स पार्टी को वोट करे जिसके लिए हमेशा एक शिकवा रहता है उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी को कि पीपल्स पार्टी ने कराची को सर्व नहीं किया? मेरी कोशिश फिलहाल ये होगी कि चूंकि मैंने अभी 1 माह रह गए इलेक्शन में ज्वाइन किया है मैंने, तो जो कुछ भी मेरे ज्वाइन करने से सिंबॉलिकली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को फायदा हो सकता है, या मेरे वहां ज्वाइन करने से मेरी मौजूदगी से, अनीस एडवोकेट साहब की मौजूदगी से, और बहुत से लोगों ने हमसे पहले MQM के जो हैं उन्होंने पीपल्स पार्टी ज्वाइन की है, तो जो फायदा हो सकता है वो ऑटोमेटिकली पहुंच जाए। आप जानते हैं सीधा शायद भाई, 1 महीने में तो कोई कैंपेन नहीं चलाई जा सकती, बिल्कुल ऐसा ही। किसी के नजरियात और खासतौर पर वोटर को आप 1 महीने में कोई मुआवजा ही हो तो इतने बड़ा चेंज नहीं आता। लेकिन हाँ, गुज़िश्ता जुमे को जब हमने ज्वाइन किया है तो शहर में गुड फीलिंग है, शहर से एक बड़ा गुड रिस्पॉन्स है, और वो इसलिए कि लोग अब तंग आ गए। ये जो देखें, लसानियत करना, अपनी कौम से प्यार करना, अपनी जुबान से, अपने कल्चर, बिल्कुल ठीक बात है। मैं महाजिर हूँ, बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन इस बुनियाद पर किसी दूसरी कौम से, किसी दूसरी सियासी जमात से नफरत करना, अज़बियत करना, तासुब करना, ये बुरी चीज है। हम चाहते हैं अच्छा, दूसरी बात जो है ना, ये तो वो MQM है भी नहीं ना शायद भाई। सही। कम ऑन, बिल्कुल। ये तो 2016 में एक नई बनी हुई चीज है ना, इसके आगे P लगा दिया गया। बिल्कुल ठीक हो गया, MQM पाकिस्तान है ये। रजा भाई, एक और अहम नुक्ता जो आपने ही अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मैं चाहूंगा कि उसको भी आप एड्रेस करें। आपने बात की चार्टर ऑफ कराची की, तो चार्टर ऑफ कराची रजा हारून की नजर में क्या है?
چارٹر آف کراچی جو ہماری ڈسکشن ہوئی اس سے زرداری صاحب نے ایگری کیا, اس کو ایکنالج کیا, انڈورس کیا, اور اس پہ مزید اسٹڈی کریں گے. چارٹر آف کراچی یہ کہ کراچی جیسے لاہور ہے اسی طرح کراچی ایک میگا سٹی ہے. کراچی میں جو ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہیں, کراچی کا ماس ٹرانزٹ پروگرام ہے, کراچی کا ماسٹر پلان ہے, کراچی کی اسٹریٹجک میگا پروجیکٹس ہیں, K4 ہے, S3 ہے, کراچی ٹرانسفارمیشن وہ ہے پروگرام جو ورلڈ بینک کا ہے, کلک کا پروگرام ہے, ایسے بہت سارے BRT کے پروگرام ہیں. تو چارٹر آف کراچی یہ کہتا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں جو کراچی کی اسٹیک ہولڈر ہیں وہ الیکشن جیتے یا نہیں جیتے, حکومت میں آئے یا نہ آئے, لیکن سب ایک جگہ بیٹھ کر ایک چارٹر ضرور سائن کریں کہ جو بھی کراچی کے ترقیاتی کام ہیں, کراچی کے انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ کے جتنے سارے کام ہیں, اس کو ہم سب مل کر جاری رکھیں گے اور اس پہ سب دستخط کریں. ہمارے یہاں بدقسمتی ایسی ہے کہ ایک سیاسی جماعت جب حکومت میں آتی ہے, وہ کوئی کام شروع کرتی ہے, دوسری سیاسی جماعت کی اپوزیشن اس ترقیاتی کام کو روکتی ہے, اس کو خراب کرنے کی کوشش. بالکل ایسا ہی ہے. نتیجہ یہ کہ کراچی کے کوئی بھی کام آگے نہیں بڑھ پاتا. لاہور کی مثال لے لیں تو لاہور ترقی اس لیے کر رہا ہے, اس میں بہتری اس لیے آ رہی ہے کہ وہاں ایک سیاسی جماعت صوبائی حکومت میں ہو, اس کے بعد اگر دوسری آتی ہے تو پچھلے والے کے کاموں کو جاری رکھتی ہے اور اسے مزید بہتری لاتی ہے. بالکل ٹھیک. اس لیے ہماری چارٹر آف کراچی کی جو کوشش ہے, چند بنیادی نکات اس کے یہی ہیں کہ مقامی حکومتوں کو مزید امپاور کیا جائے, ڈیولوشن آف پاور ہو, ان کو آئینی تحفظ دیا جائے, اور یہ جو میگا پروجیکٹس ہیں جو اس 3 کروڑ آبادی کے شہر کے لیے, جو سندھ کا دارالحکومت ہے, پاکستان کا معاشی ہب ہے, ٹریڈ کیپٹل ہے, واحد پورٹ سٹی ہے, ابھی گوادر تو اس طرح ڈیولپ نہیں ہوا نا شاید. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ واحد وہ سٹی ہے جو نہ صرف سندھ کو بلکہ پورے پاکستان کو چلاتا ہے. رضا بھائی دو سوال اور چارٹر آف کراچی کو آپ نے کسی حد تک ڈیفائن کیا. 2 سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. ہر سیاسی رہنما کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ جب بھی ایک سیاسی موو کرے وہ الیکشن کو دیکھ کے کرے. آپ نے ایک ایسے وقت میں سیاسی موو کیا جہاں پر مجھے رضا ہارون یا انیس ایڈوکیٹ ابھی تک کسی سیٹ پہ کینڈیڈیٹ نظر نہیں آتے, تو ٹائمنگ لیٹ ہو گئی یا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسا اسٹیک نہیں تھا کہ ہم نے الیکشن لڑنا ہے اور سیٹ ہولڈ کرنی ہے؟ میں سمجھتا ہوں بڑی مناسب ٹائمنگ ہے کہ ہمارا انٹرسٹ بڑا کلیئر ہو گیا لوگوں کے سامنے کہ ہم اس لیے آئے نہیں. صحیح. اچھا رضا بھائی ایک اور سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا, چونکہ ہمیشہ یہ اس پالیٹکس پر بات ہوئی ہے, ایم کیو ایم نے سب سے زیادہ اس پر بات کی ہے. رضا ہارون, انیس ایڈوکیٹ جب پیپلز پارٹی آتے ہیں کراچی کی پالیٹکس میں, ایم کیو ایم کی پالیٹکس میں, دونوں بڑے نام رہے ہیں. کیا آنے والے دنوں میں پیپلز پارٹی کی پالیٹکس کو اتنا ریفارم کر پائیں گے کہ سندھ کا کوئی وزیر اعلیٰ کراچی سے ہونا چاہیے, اور اس میں کسی کو حرج نہیں ہونا چاہیے, اور یہی وہ سمبولک انکلوژن ہے پیپلز پارٹی کے اندر اتنے ہائیسٹ لیول کے اوپر. اس سمبولک انکلوژن سے میسج یہ جاتا ہے. اب اس کی پروموشن, اس کی ایکسیپٹنس دونوں کمیونٹیز کو ملانا. دیکھیں شاہد بھائی, جو بنیادی کام ہے نا جو میری اور آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے ہے, وہ یہ ہے کہ اپنی جو نوجوان ہیں ہمارے, جو ہماری دوسری تیسری نسل ہے, اس کے اندر یہ نفرت نہ چھوڑ کے چلے جائیں. بالکل. جب ان میں یہ نفرت نہیں ہوگی نا, جب ان میں نفرت نہیں ہوگی تو کراچی کا پٹھان بھی وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے. بالکل ٹھیک, بہت اچھی بات. سندھی بھی بن سکتا ہے. کراچی کا پٹھان اس شہر کا, کراچی کا پٹھان, کراچی کا پنجابی جو کراچی آئٹ ہے, بالکل ٹھیک, وہ شہر کا میئر بنتا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہمیں پھر دیکھنا ہوگا کہ اس کی اہلیت پوری ہے, اس کے سکلز پورے ہیں اور وہ ڈیلیور کر سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, بہت اہم نقطہ آپ نے اٹھایا. رضا بھائی ایک اور اہم نقطہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. آپ کے سابقہ دوست ہیں سارے, ایم کیو ایم میں یا پی ایس پی میں رہے. کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کی بات کی ہے ایم کیو ایم نے, خاص کر لوکل باڈی سسٹم کے لیے. گو کہ آپ نے کہا کہ نفرتیں نہیں محبتیں بڑھانے کی بات ہے. اگر ایک اچھی چیز, جیسے آپ نے چارٹر آف کراچی پہ بھی کہا کہ تمام اسٹیک ہولڈرز اکٹھے ہوں, اگر ایم کیو ایم ایک اچھی چیز انیشیٹ کرتی ہے تو رضا ہارون اور پیپلز پارٹی مل کر اس کو سپورٹ کریں گے, جو خاص کر لوکل باڈیز کے حوالے سے جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ایم کیو ایم مانگ رہی ہے؟ ایک بہت ہی کمپریہنسو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ نے سینٹ میں جمع کرائی ہے. تو ایم کیو ایم کو بھی چاہیے تھا نا کہ 1.5 انچ کی مسجد الگ سے نہیں بناتے, اسی کو آگے لے کے چلتے. اب جب وہ ایک بہت ہی کمپریہنسو, وہ جو ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ کی ہے, دیٹ ہیز گاٹ دا بیکنگ اینڈ اپروول آف پلڈیٹ.
डॉक्टर अहमद बिलाल महबूब साहब, उनकी अप्रूवल से, उनकी काविशों से वो एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव है। तो एमकेएम की भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट को उसी के साथ जोड़कर, और जाहिर है पार्लियामेंट में लॉबिंग होगी, जो पार्लियामेंट की जमातें होंगी जिन्होंने आइन साजी करनी है सेनेट में और कौमी असेंबली, उन सबको मिलकर उस पर काम करनी चाहिए। तो 1.5 इंच की मस्जिद एमकेएम को भी अलग नहीं बनानी चाहिए थी, अगर वो दूसरों से एक्सपेक्ट करते हैं बातें तो। लेकिन आपको लगता है कि जो बात उन्होंने की है उसमें वजन है एमक्यूएम की उस बात में? मैंने आपको चार्टर ऑफ कराची का पहला पॉइंट ही यही बताया, कि मकामी हुकूमतों को बाख्तियार बनाना, इख्तियारात को निचली सतह तक देना, और कानून को आईनी तहफ़्फ़ुज़ देना। आईनी तहफ़्फ़ुज़ का मतलब ही कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन है। एक बाकायदा पूरे चैप्टर का इजाफा करना, पार्ट 4 में, चैप्टर 4 ऑन लोकल गवर्नमेंट, लोकल काउंसिल्स एंड पावर्स ऑफ मेयर्स। तो ये, लेकिन बहरहाल ये पॉलिसी डिसीजंस होते हैं पार्टी के। मेरी ख्वाहिश अपनी जगह, और ये उनको मैंने लिख दी भी है। अब ये पार्टी के पॉलिसी डिसीजंस हैं, और एक अच्छी बात है। बिल्कुल इसको पार्लियामेंट में इसको ज़ेर बहस आना चाहिए। रजा भाई, एक छोटा सा सवाल आखिर में आपसे करना चाहूंगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, आसिफ अली जरदारी साहब हों, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हों, रजा हारून और अनीस एडवोकेट इकट्ठे गए, लाजमी सी बात है दोनों दोस्तों ने कोई मशावरत भी की होगी। कौन सी ऐसी चीज है जिसने आपको अट्रैक्ट किया कि आप पीपल्स पार्टी से बात करें या पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करें? देखिए, मेरा जो डोमेन है ना, और अनीस भाई का जो डोमेन है, वो सिंध है। बाकी पूरी दुनिया की हम सियासत कर लें, वो बयानबाजियां हैं, कॉलम निगारी है, और आप लोगों के साथ तजिया निगारी है टीवी पे बैठकर। डोमेन जो है ना, जहां से हम बिलोंग करते हैं, जहां के लोग हमसे सर्विस की उम्मीद रखते हैं, वो सिंध है। और सिंध के अंदर जो रियासती टीयर्स हैं, जिन टीयर्स ने ये डिलीवरी करनी है, वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और लोकल गवर्नमेंट है, और सिंध में जो इदारे हैं वफाकी गवर्नमेंट के, इन्होंने डिलीवरी करनी है। तो सियासी तौर पे आप अपोजिशन में बैठे रहें, 35 साल से नारे लगाते रहें, आगे 35 साल और लगाते रहें, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। सही। लेकिन अगर काम होगा तो इस टीयर से ही होगा। बिल्कुल ठीक। तो इस टीयर को आप कन्विंस कर पाएंगे कि जो भी माजी में हुआ, चूंकि आप लोगों का एक नुक्ता नगार आ कि कराची इग्नोर हुआ है, अब कराची को जिस तरीके से हम देखते हैं कि मुर्तजा वहाब किसी हद तक कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, रजा हारून, अनीस एडवोकेट और मजीद इस तरह के लोग क्या पीपल्स पार्टी के लिए स्ट्रेंथ बनेंगे कराची में? ये सवाल मेरे ख्याल में, देखे, टू बी ऑनेस्ट, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मेरी जरूरत तो नहीं है ना पीपल्स पार्टी को सूबाई हुकूमत बनाने के लिए। मैं क्या रोल अदा कर सकता हूँ? वो तो बनेगी, वो तो जो उनके नंबर्स हैं, उनकी पॉपुलैरिटी है सिंध में, मैं तो नहीं रोक सकता, और मैं ना बनवा सकता हूँ। मेयर उनका बन चुका है, मेयर तो 4 साल के लिए आ गए ना, अभी चल माह ही हुए हैं 4 साल गुजारने। सूबाई हुकूमत सीएम भी आ जाएगा, फाइनेंस मिनिस्टर भी आ जाएगा, पीएनडी भी आ जाएगा, लोकल गवर्नमेंट जो रेलेवेंट हैं म्युनिसिपल सर्विसेज और डेवलपमेंट के कामों से, तो ये सब पीपल्स पार्टी के पास हैं। और पीपल्स पार्टी को और पूरे मुल्क को कराची में एक नेशनल लेवल लीडरशिप का वॉइड, वैक्यूम नजर आ रहा है। नाउ इट इज फॉर द पीपल्स पार्टी टू डिसाइड कि सिंबॉलिक इंक्लूजन्स के बाद, सिंबॉलिक शमूलियतों के बाद, हाउ दे कैपिटलाइज ऑन इट। That's for the party leadership to decide, शायद भाई। रजा भाई, रियलिस्टिक अप्रोच कहूंगा जो बात आपने की है, इतनी रियलिस्टिक अप्रोच आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी नजर आई ज्वाइन करते हुए जब उनसे गुफ्तगू हुई इन सारी चीजों पर? देखिए, मैं अच्छे की उम्मीद रखता हूं, और सिवाय उम्मीद रखने के और ट्रस्ट करने के, व्हाट ऑप्शंस डू यू हैव? और फिर मुझे ये पता है कि उनकी सिंसेरिटी मुझे नजर आई है, और अल्लाह करे कि मेरी उम्मीदें अच्छी हों, अल्लाह करे कि जो मेरा मान है उनसे मिलने के बाद, अल्लाह करे जो मैंने उनके अंदर खुलूस देखा है वो सच साबित हो। क्योंकि तरस गए लोग यार, शायद भाई, तरस गए कराची के लोग यार, तरस गए सिंध के लोग, पूरे सिंध के लोग, इस मुल्क के लोग। अब यार उनको सियासत से कोई दिलचस्पी भी नहीं है, खुदा की कसम, जाके आप लोगों से बात करें, बिल्कुल ठीक है, वो सर्विस डिलीवरी चाहते हैं। सर, कपड़े नहीं है पहनने को, खाना नहीं है, पैर में चप्पल नहीं है, बिजली का बिल दे तो गैस बंद करें, गैस का बिल दे तो बिजली बंद करें, नाश्ता काम खा ले तो दोपहर के खाने के पैसे रजा भाई, लेकिन फिर एक सवाल भेजे तो डॉक्टर के इलाज के पैसे नहीं है, उनके पास सियासत का टाइम किधर है यार? रजा भाई, फिर एक सवाल ये भी आपके नाकिदीन कर सकते हैं आपसे कि पीपल्स पार्टी जब सिंध में पिछले 10-15 सालों से हुकूमत में कुछ नहीं बदल सकी, तो आपको क्यों उम्मीद है कि वो बदलेगी? मैं उम्मीद तो कभी नहीं खत्म होनी चाहिए यार। उम्मीद पे तो दुनिया कायम है शायद भाई। अगर मुझे उन्होंने बुलाकर बात की है
تو میں ان پر ٹرسٹ بالکل کروں گا. باقی یہ ان کے سٹیپس ہیں, باقی یہ ان کا فورتھ کمنگ ہو کر ڈیلیوری کرنے کا وقت ہے. میں نے کہا نا ہمارا انفیوژن ایک سمبولک ہے. ناؤ they will do their best. اور why wouldn't they do it? The prize to win is Karachi. بالکل ٹھیک. رضا بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا, اور کراچی کی وجہ سے آپ کی پیپلز پارٹی کی جوائننگ جو ہے اس پر آپ نے بڑی کھل کر بات کی, اور کراچی کے مسائل اور پیپلز پارٹی کی پالیٹکس پر بات کی. ناظرین لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آئیں گے عامر غوری صاحب اور عمار مسعود صاحب ہوں گے, ذرا قومی سیاست پر جو کچھ ہو رہا ہے اس پر ان سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے پہلے حصے میں ہمارے ساتھ کراچی سے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما, اب نئے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں, ماضی میں وہ MKM کے رہنما ہوتے تھے, رضا ہارون. انہوں نے کراچی کی بات کی, سندھ کی بات کی, کراچی کی پالیٹکس کی بات کی, اور پیپلز پارٹی کو جوائن کرنے کی وجہ بتائی. لیکن ذرا قومی سیاست پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ عامر غوری صاحب ہیں اسٹوڈیو میں, اور ویڈیو لنک پہ عمار مسعود صاحب ہیں. ان دونوں سینئر سے ذرا بات کریں گے انتخابی ماحول پر. انتخابی ماحول پر جانے سے پہلے میں چاہوں گا کہ عمار صاحب سے گفتگو کا آغاز کروں, اور عمار صاحب سے پوچھوں کہ سینٹ میں جو قرارداد آئی ہے اسے وہ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں اس کو بہت بری طرح دیکھتا ہوں, اور یہ جو کچھ ہوا ہے یہ نہیں ہوا, یہ ایک طرح سے اب سمجھ لیجئے جمہوریت کو ایک دھچکا سا لگا ہے. اور آپ یہ بھی یقین رکھیے کہ 8 فروری تک اس طرح کے دھچکے ضرور لگیں گے, اور بہت سے لگیں گے, اور شاید بہت سے خونچکا دھچکے بھی. لیکن مجھے یوں لگتا ہے, اور میں خوشگمان آدمی ہوں, آپٹمسٹ آدمی ہوں, مجھے یوں لگتا ہے جیسے کیسے دھچکے کھاتی ہچکولے کھاتی جمہوریت کی گاڑی 8 فروری تک الیکشن کے اسٹیشن تک پہنچ جائے گی. سینٹ میں جو کچھ ہوئی تو احمقانہ کارروائی ہے, اس کا کوئی امپیکٹ نہ الیکشن پر ہے نہ الیکشن کمیشن پر ہے, لیکن ایک فیلر چھوڑا گیا ہے. 12-14 افراد تھے, نہ کورم نہ اس کا کوئی امپیکٹ ہو سکتا تھا. اچانک ایک پھلجڑی ہوئی ہے, دھماکہ بھی نہیں ہوا, ایک اچانک پھلجڑی سی ہوئی ہے. اس پھلجڑی سے لوگوں نے تھوڑی دیر کے لیے تماشا دیکھا, پھر اس کے بعد ان کی توجہ کسی اور تماشے کی طرف مبذول ہو گئے. لیکن اس کا مطلب یہ ضرور ہے کہ ہمیں یہ بتایا گیا کہ الیکشن تک بہت سے اسپیڈ بریکر ہمارے راستے حائل ہیں. بہت سارے لوگ اس بات کے منتظر ہیں کہ کسی ایک سپیڈ بریکر پر جمہوریت کی گاڑی پٹ جائے یا کہیں سے ریڈ سگنل آ جائے, جس کے مجھے امکانات بہت ہی کم نظر آتے ہیں. لیکن چونکہ ہمارے ملک کی ایک تاریخ رہی ہے جہاں ذرا ذرا سی بات پر تختہ جمہوریت الٹتا گیا ہے, لہذا لوگ توقع کر رہے ہیں اسی طرح کا کوئی وار ہونے لگا ہے. بالکل عمار صاحب, ایک منٹ کے لیے آپ کو روکوں گا, غوری صاحب کو بھی شریک گفتگو کروں گا. غوری صاحب, میں چاہ رہا تھا کہ آپ سینٹ کی قرارداد پہ ضرور اپنا ٹیک دیں, لیکن عمار صاحب نے ایک بہت اہم نقطہ اٹھایا. انہوں نے کہا کہ گاڑی اسپیڈ بریکر سے گزر رہی ہے. کیا جمہوریت کی گاڑی اس حالت میں ہے کہ ان اسپیڈ بریکر سے گزرتے ہوئے اپنے ٹائراڈ بچا سکے؟ دیکھیں, شاید یہ میرے لیے یہ سوال اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے جتنا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے, اگر فرض کیا سارے پاکستان کے لیڈر جو ہیں جب بات کرتے ہیں کہ ایک جمہوری عمل جو ہے وہ چل رہا ہے, اور اس کے اندر بعض لیڈر اوپر گئے ہیں, بعض لیڈر نیچے گئے ہیں, کچھ جیلوں میں گئے, کچھ کیسز بھگت رہے ہیں, لیکن عوام جو ہے نا اس کو یہ امید ہے کہ یہ تمام لوگ جو اپنے آپ کو ان کے رہنما کہتے ہیں, ان کے اندر کم از کم اتنی پولیٹیکل اویئرنیس اور ریڈینس ہونی چاہیے کہ بھائی اگر آپ نے ذمہ داری لینی ہے ہمارے سارے مطلب 24 کروڑ لوگوں کی, تو پھر یہ اس کے لیے جو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہے نا اس کو استعمال نہ کریں. یہ جو شکوک ڈالنے والی بات ہے یہ اتنی شرمناک ہے کہ آپ دیکھیں نا ان علاقوں کی جن کی بات کی جاتی ہے وہاں سردی بڑی ہے, تو مذاق میں تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ بھائی آپ 2 سویٹر پہن لیں اس دن, کوئی ایک لنڈے سے لے کے جیکٹ پہن لیں, وہاں زندگی تو نہیں رکتی. ٹھیک ہے نا, تو لوگ سب مشکلات ہوتی ہیں. نہیں, مشکلات دیکھیں میری بات سنیں, جو اس ملک کی مشکلات ہیں اس سے زیادہ بڑی مشکلات نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, اور اگر فرض کیا ان سے پوچھیں کہ پھر ایسے کریں کہ کتنے دن, کیا گارنٹیز ہیں
کہ جو کلائمیٹ چینج ہے اس کی وجہ سے مارچ میں برفیں اتنی نہیں پڑ جائیں گی. بالکل ٹھیک ہے. اب تو موسم جو ہے وہ آگے کھسکنے شروع ہو گئے ہیں کہ جی اپریل کے اندر موسم نہیں ہے, اس کے بعد کہیں گے فلڈ آ گیا. انہوں نے کہا بھائی اپنا کام کریں. لوگ جو ہے نا اب آلریڈی ان کی جو نروز ہیں وہ اتنی زیادہ سٹریسڈ ہیں. اچھا پھر پوری ریاست کا جو نظام ہے, یعنی آپ دیکھیں نا سپریم کورٹ آپ کو جو ہے وہ پوری سپورٹ دے رہی ہے, الیکشن کمیشن آپ کو سپورٹ دے رہا ہے, وہ تیار بیٹھے ہوئے ہیں, ٹریننگز ہو چکی ہیں, مینول چھپ گئے ہیں, شیڈول دے دیا گیا, پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں کانفرنس میں یہ معاملہ ڈسکس ہو چکا ہے. مطلب ہر چیز جو ہے مجھے ابھی تک یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو سینیٹرز ہیں انہوں نے یہ کس کے کہنے کے اوپر یہ وہ کہتے ہیں ہم نے کسی کے کہنے پہ نہیں کیا, یہ بھی ہمارا حق ہے. قودہ بابر جو ہیں بلوچستان عوامی پارٹی سے ویسے تعلق ہے لیکن بیٹھتے انڈیپینڈنٹ اس پہ ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں کسی نے نہیں کہا, یہ ہمارے مسائل ہیں اور یہ ہمارا حق ہے کہ ہم سینٹ کے فلور پہ ڈسکس کریں. ان کو یہ چاہیے تھا کہ وہ جواب دیتے کہ اگر فرض کیا ابھی کہہ رہے ہیں چیز ڈیلے کریں, کتنی ڈیلے کریں, ڈو یو ہیو اے پلان. کلیئرٹی نہیں, جو الیکشن کا پلان ہے وہ ساری دنیا نظر دیکھ رہی ہے نا, اس کے اوپر لکھا گیا ہے. یعنی اگر دنیا کے بڑے اخباروں میں لکھا جا رہا ہے کہ اس پورے ریجن کے اندر جو الیکشنز ہو رہے ہیں اس کے بعد اس کا کیا جو ہے ڈائنامک بنے گا اس ریجن کا, لیکن وہ جو بمپی رائڈ اور جو اسپیڈ بریکرز پہ ٹائرائڈ جمہوریت کے ٹوٹنے کا کچھ نہیں ہے, شاید کچھ نہیں ہے. دیکھیں یہ ملک اس سے بہت بڑے بڑے مشکلات سے گزرا ہے, اس وقت کوئی مشکل نہیں ہے. دیکھیں ایک الیکشن ہونا ہے, اس کے بعد کچھ لوگ جو ہیں وہ جیتیں گے, کچھ لوگ ہاریں گے, ٹھیک ہے نا, اور یہ معاملہ جو ہے آگے چلے گا. پاکستان جو ہے مطلب 71 جیسے حالات میں تو نہیں ہے, 77 والے حالات میں تو نہیں ہے, 2008 والے حالات میں تو نہیں ہے. پھر جس طرح حکومتیں گرائی گئی ہیں وہ سب کو پتا ہے, ٹھیک ہے نا. ہمیں یہاں بس کسی کا ایڈوکیٹ بننے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ نے بہت اہم نقطہ اٹھایا. عمار صاحب, غوری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہ 70s جیسے حالات ہیں نہ 77 جیسے. بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اس سے بھی بدتر حالات ہیں, بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ نہیں اس جیسے نہیں ہیں. آپ کے خیال میں الیکشن کے لیے الیکشن کا ماحول ملک میں نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے ماحول سے کیا مراد ہے؟ ماحول سے مراد یہ ہے کیا پولیٹیکل پارٹیز اپنی کیمپین کر رہی ہیں, تو وہ تو جب پولیٹیکل یہ انتخابی کینڈیڈیٹس کو نامینیشنز ہو جائے گی تو ظاہر ہے وہ اپنے حلقوں میں پیسہ لگانا شروع کریں گے. یہ بڑی نئی بات ہے. ابھی تک کیوں نہیں ان کے نام کیوں نہیں اناؤنس کیے گئے, یہ بھی بڑی کی ڈیبیٹ ہے. اس کو آگے بات کرتے ہیں اس پر, یہ جو ٹکٹوں کی تقسیم پہ معاملہ ہے, لیکن فی الحال انتخابی ماحول پہ جو سوال کیا آپ سے. انتخابی ماحول اسی سے بنے گا نا, ٹکٹوں کی تقسیم کا اعلان ہو جائے گا. اب آپ سوال بڑا کیا جا رہا ہے شد و مت کہ ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے جو امیدواروں کا اعلان کیوں نہیں کیا جا رہا, اتنا تھوڑا وقت رہ گیا ہے ابھی تک. بھائی یہ پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے, ہر حلقے میں کم از کم 2 کینڈیڈیٹ ہوں گے ہر جماعت کے, پارٹی کے, مسلم لیگ نون کے اور اس کے بعد پی ٹی آئی کے. تو انہیں آخری لمحے تک دوسرے کینڈیڈیٹ کو جس کو ٹکٹ نہیں دینا اس کو ہولڈ کرنا ہے کہ وہ دوسری جماعت میں شامل نہ ہو جائے. بالکل ٹھیک. وہ آخری لمحے تک اس کو روکیں گے اور اس کے بعد نمبر 1 کینڈیڈیٹ کو ٹکٹ دیں گے. یہ بڑی سمپل سی پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے. جس وقت وہ اپنے کینڈیڈیٹ کا نام اعلان کر دیں گے اس کے بعد وہ اپنی کیمپین شروع کر دے گا, الیکشن کی ہمہ ہمی شروع ہو جائے گی. ابھی آپ نے دیکھ لیا جو کینڈیڈیٹ کنفرم ہے جیسے خواجہ سعد رفیق, انہوں نے اپنی کیمپین شروع کر دیا. پنجاب میں بڑی پولیٹیکل کیمپین کس وقت شروع ہوگی جب مریم نواز, نواز شریف, شہباز شریف میدان میں نکلے, بالکل, اور وہ وقت ٹکٹوں کی تقسیم میں بزی ہے. تو وہ ماحول آپ کو تھوڑے دنوں میں نظر آنا شروع ہو جائے گا. ہم ایک انتہائی ہائپر قسم کے سوشل میڈیا کے دور میں گزر رہے ہیں. ہم مریم نواز کا ٹویٹر 2 دن خاموش رہے. ہم کہتے ہیں لو جی انہوں نے سمجھوتا کر لیا, انہوں نے ٹیک لیے. 2 دن وہ زیادہ ایکٹیو رہے, وہ کہتے ہیں لو جی یہ دیکھیں اب یہ فوج کے خلاف. یہ سوچے سمجھے بغیر جو اچھا پھر آپ نے کہا کیا حالات مختلف ہیں. ان حالات میں ایک چیز مختلف ہے, وہ 9 مئی والا واقعہ ہے. اس طرح کا واقعہ ماضی میں کبھی بھی نہیں ہوا پاکستان کی تاریخ میں. سیاسی جماعت نے شہداء یادگاروں کو جلا دیا اور پھر وہ اس پہ مصر بھی ہو. پھر اس کے بعد سے اب ایک کراؤ کی صورت تھی جسے اسٹیبلشمنٹ نے کنٹرول کر لیا ہے. فساد, وہ فتنہ, وہ انتشار, وہ سب کو اب کنٹرول کر لیا گیا ہے. وہ فیت ماضی میں کبھی نہیں تھی. وہ
سے اب پاکستان درپیش ہے. بالکل ٹھیک. گزرنا پڑ رہا ہے. ایک منٹ کے لیے عمار صاحب ایک منٹ کے لیے آپ کو یہاں روکوں گا. آپ نے جو نقطہ رکھا ہے وہ غوری صاحب کے سامنے رکھوں گا. غوری صاحب جو دو پوائنٹس انہوں نے ڈیفرینشیٹ کیا ہے کہ جو موجودہ حالات ہیں اس میں ماضی میں کبھی 9 مئی جیسا معاملہ نہیں ہوا, اب ہو چکا ہے, ایک یہ نقطہ, اور دوسرا انہوں نے کہا کہ انتخابی مہم آپ کو اس وقت نظر آئے گی جب ٹکٹوں کی لاسٹ ڈیٹ گزر چکی ہوگی اور ہر پارٹی جو ہے اپنے اپنے کینڈیڈیٹس پلیس کر چکی ہوگی, تو مہم آپ کو اس وقت نظر آئے گی. لیکن مجھے ابھی بھی گراؤنڈ پہ بلاول بھٹو کے علاوہ کوئی قومی لیول کا جو لیڈرشپ ہے وہ الیکشن کیمپین کرتی نظر نہیں آ رہی. مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں انہیں تھریٹس ہیں, پی ایم ایل این ٹکٹوں کی تقسیم میں پھنسی ہوئی ہے, تو آخری 1 مہینے میں بھی وہ ماحول نہیں دے پا رہی پولیٹیکل پارٹیز جو کہ ہونا چاہیے. دیکھیں شاید ان پولیٹیکل پارٹیز کو یہ پتا ہے کہ ان کا اپنا اپنا ایک جو ہے وہ پیچ ہے جو فلی سیکیورڈ ہے ان کے لیے. جو لوگ ہیں ان کے جو ووٹرز ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ الیکشن ہونے ہیں. آپ ٹیلی ویژن کے اوپر اس کے علاوہ کوئی اور ڈیبیٹ نہیں دیکھ رہے سوائے الیکشن کے. ٹھیک ہے نا. جو کچھ سپریم کورٹ میں ہو رہا ہے, جو مطلب درخواستیں دی جا رہی ہیں, جن کو سنا جا رہا ہے, ان کے فیصلے دیے جا رہے ہیں, وہ بھی الیکشن سے ریلیٹڈ ہیں. تو یہ جو بات ہے نا, میں بالکل ایگری کرتا ہوں جو عمار کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جو پارٹیاں لڑنی ہیں نا, جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے, انہیں یہ پتا ہے کہ ان کے جو ووٹرز ہیں انہیں پتا ہے کہ ہم سڑکوں پہ نکلیں گے یا نہیں نکلیں گے, ہم نے ووٹ ڈالنا ہے. لیکن اب جتنا وقت رہ جائے گا, فرض کیا وہ 20 دن رہ جاتے ہیں, 25 دن رہ جاتے ہیں, تو ایک آدمی نے اپنی صرف اپنی کانسٹیٹوئنسی کے اندر ہی پھرنا ہے نا. لیڈرز کے ساتھ ڈیفینیٹلی کیا جا سکتا ہے کہ ایکسپیکٹ کہ بھائی جان آپ ایک دورہ جو ہے وہ دوسرے صوبوں کا بھی کر لیں. لیکن جس طرح ہم آپ کے پروگرام میں پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کو یہ پتا ہے کہ ان کا ایکچوئل جو فائٹنگ جو گراؤنڈ ہے وہ کون سا ہے. تو جیسے پی ایم ایل این کو اندازہ ہے کہ سینٹرل پنجاب ہے, سینٹرل پنجاب ہے یا صدرن پنجاب, ٹھیک ہے نا. اس لیے کہ وہاں پہ جو پارٹی بنی ہے وہ ہو سکتا ہے کہ اتنی کامیابی حاصل نہ کر سکے. مجھے ابھی یہ نہیں پتا, میں اس پہ ابھی کوسچن مارکس لاہور پہ بھی ہیں. عمار صاحب سے اور آپ سے اس پہ ڈسکس کروں گا. جو اور اسی طرح جو دوسرا والا پوائنٹ تھا وہ 9 مئی والا, دیکھیں نواز شریف کی حکومت 3 دفعہ نہیں چھینی تھی. ٹھیک ہے نا. انہوں نے تو اپنے لوگوں کو نہیں کہا کہ آپ نے کیا کرنا ہے, یہ ریئیکٹ کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. انہیں یہ پتا تھا کہ ان کو جھگڑا کس کے ساتھ ہے. مطلب خان صاحب کے ساتھ جو ہوا ہے اور ان کے فالوورز کے ساتھ جو ہوا ہے, یہ ان بچوں کی تو مائنڈ سیٹ نہیں ہو سکتا کہ ہم نے کیا آگے لگانی. جو اعداد و شمار میرے پاس ہیں اس کے مطابق الیکشن کمیشن کہتی ہے کہ تحریک انصاف کے قومی اسمبلی کے لیے 843 میں سے 598 کاغذات نامزدگی منظور ہوئے ہیں. مطلب جو ریجیکٹ ہوئے ہیں وہ 245 کے قریب ہیں. ان میں سے بھی اکثریت کو ٹریبونل سے ریلیف مل رہا ہے. تو لیول پلینگ فیلڈ والا جو گلہ یا شکوہ پی ٹی آئی کا ہمیں نظر آتا ہے وہ تو کسی حد تک ایڈریس ہوا ہوا. شاید ان کو تکلیف اصل یہ ہے کہ جو پچھلی دفعہ ٹرک بھر کے یا ٹرالی بھر کے دی گئی تھی وہ سارے بندے تو انہوں نے اپنی ٹرالیاں کہیں اور لے گئے ہیں. تو جو الیکٹیبل سلیکٹیبل سے وہ تو ہے نہیں. تو اس کا مطلب ہے اس پارٹی کا کوئی سینٹرل مائنڈ سیٹ نہیں تھا کہ انہوں نے اب اگر فرض کے الیکشن لڑنا ہے تو یا تو اب سارا وقت جو ہے وہ مختلف لوگوں کے خلاف بیانات دینے میں گزار دے, یا آپ کو پتا ہے کہ بھائی اگر ہم نے اپنی ریکلیم کرنی ہے پولیٹیکل سپیس اور ہمارا اگر فرض کیا یوتھ کے اندر جو ہے کوئی یہ جو 18 والی اسٹرینتھ ہے, تو پھر نئے کینڈیڈیٹس جو ہیں کو فائنلائز کریں نا. اب آپ دیکھیں حال یہ ہو گیا پارٹی کا, مطلب کرٹیسائز نہیں کر رہا, لیکن پریشانی تو ضرور ہے کہ اگر وہ فرض کیا ایک نیشنل لیول کی پارٹی ہے کہ ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ آج سے 2 سال پہلے اس پارٹی کے اندر تھی نہیں. ٹھیک ہے نا. تو اگر فرض کہ ان لوگوں نے لڑنا ہے تو وہ پولیٹیکل فائٹرز کے طور پہ یہ لڑیں گے الیکشن. لیکن آپ نے کہا کہ اگر 78-79% لوگ جو ہیں تقریباً جو میرے سامنے آدھا مطلب ان کے, تو وہ جو سارا پروپیگنڈا ہے کہ جی ہمارے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے, انہوں نے کہا بھائی یہ ایکسپٹ ہو گیا نا. 76.18% ہے جو کاغذات منظور ہیں, 75% سے زیادہ. عمار صاحب, غوری صاحب کے سامنے میں نے یہ سوال رکھا, آپ کے سامنے بھی رکھوں گا, اور غوری صاحب نے جو نقطہ رکھا کہ اس جماعت کو اب وہ جسے کہتے ہیں فیلڈ نہیں مل رہی جو 2018 میں تھی, اسی لیے وہ لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہے ہیں. آپ غوری صاحب کے نقطہ نگاہ سے ایگری کرتے ہیں عمار صاحب؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ عامر غوری ہمارے بہت سینئر دوست ہیں اور ان کا احترام ہمارے لیے واجب بھی ہے. ان کی بہت سی باتوں سے اتفاق کیا جا سکتا ہے. لیول پلینگ فیلڈ کی 2 کانوٹیشنز ہیں, اس کے 2 مفہوم ہیں اور دونوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے. صحیح. ایک تو یہ جس کی آپ نے تسہیل کی, آپ نے یہ بتایا کہ لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کاغذات نامزدگی زیادہ تر منظور ہو گئے ہیں, لیکن اس کے بارے میں ایک نیگیٹو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, شور مچایا جا رہا ہے, جھوٹ بولا جا رہا ہے, سوشل میڈیا ٹرولز لگے ہوئے ہیں کہ جیسے قیامت آ گئی ہے, کہ جیسے
आसमान टूट कर गिरा है और एक नेगेटिव प्रोपेगेंडा लोगों के जहनों में भरा जा रहा है कि जैसे पीटीआई। अगर आप रियलिटी में देखिए तो वो सब कुछ झूठ है, उसमें हकीकत का सब कोई नहीं। सही। दूसरी बात, दूसरा एंगल लेवल प्लेइंग फील्ड। क्या कुछ लोगों के कागजात नामजदगी मुस्तरद भी हुए, ये बात भी तस्लीम कर चाहिए। जाहिर है अगर आप कह रहे हैं 76.18% लोगों के मंजूर हुए हैं तो इसका मतलब है कि 24% के नामंजूर भी हुए। बिल्कुल ऐसा ही है। क्या किन लोगों के नामंजूर हुए हैं? क्या वो लोग जो इस मुल्क की अमलाक को, सरकारी अमलाक को नजरे आतिश करते हुए वीडियो कैमरास के जरिए, फुटेज के जरिए पकड़े गए हैं, क्या आप इलेक्शन लड़ने का हक उनको भी उतना ही देना चाहते हैं जितना मुझे और आपको हक है? क्या वो लोग जो शहदा की यादगारों को नजरे आतिश करते हुए पकड़े गए हैं, क्या उनको भी इलेक्शन लड़ने का उतना ही हक है जितना हम किसी सियासी कारकुन को हक है? क्या वो लोग जो रियासत के खिलाफ तो पाकिस्तानी पासपोर्ट को नजरे आतिश करते रहे, पाकिस्तान के परचम को पांव तले रोनते रहे, क्या उनको भी इलेक्शन लड़ने का उतना ही हक है सही किसी कारकुन को है? तो मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं हमें कोई ना कोई बाउंड्री लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी। अमर साहब आपने बात की बाउंड्री लाइन ड्रॉ करने की। एक बहुत अहम पिटीशन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। जैसा कि लेवल प्लेइंग फील्ड का उनका जो शिकवा था वो एदाद शुमार मैंने आपके सामने रखे। आपको यह लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो इंतखाबी निशान बल्ला है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहां से रिटेन कर पाएगी, उसे वापस मिल सकेगा, या फिर 8 फरवरी को इंतखाबी निशान बल्ला बैलेट पेपर पर आपको नजर नहीं आ रहा? देखिए अब वो जो है ना प्लेइंग फील्ड और इंतखाबी निशान बल्ला, ये शुरू हुआ कहां से? इंट्रा पार्टी इलेक्शन से। इलेक्शन कमीशन ने पहले कहा कि आप तमाम जमातें इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराएं और तहरीक इंसाफ भी इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए ताकि उनका इंतखाबी निशान इंट्रा बल्ला उन्हें दिया जा सके। 20 दिन रह चुके, 20 दिनों के उनको टाइम दिया गया। ये नहीं कहा गया कि अचानक से कहा गया। 20 दिन जिस दिन इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए गए उस दिन पेशावर के अंदर 100 सीटें लगाई गई, जिसके अंदर 7 लोग बैठे हुए थे। उन 7 लोगों ने आपस में ओहदे तकसीम कर लिए। बैरिस्टर गौहर उसमें से चेयरमैन मुंतखब हो गए। अच्छा, ये कोई भी इलेक्शन कमीशन इसको दुरुस्त इलेक्शन मान सकता है? सही। तो उसकी वजह से वो कोई इलेक्शन कमीशन या इलेक्शन कमिश्नर का कोई बोक्स नहीं है। सही। ये इलेक्शन फिर उसके बाद अकबर एस बाबर आ गए, फौजिया साहिबा आ गई, वो कह रही है कि नहीं इलेक्शन के तो हम हकदार हैं, हमने पीटीआई बनाई है। ये बैरिस्टर गौहर, शेर अफजल मरवत कुछ और कहानी सुना रहे हैं। एक काजी फायदी से खिलाफ बात कर रहे हैं, एक कह रहे हैं नहीं हम अदालतों का एहतराम करें। इतना जिसे पंजाबी में एक लफ्ज है ना कड़मास। लेकिन अब बैरिस्टर गौहर और शेर अफजल मरवत में सुलह हो गई है। अब सुप्रीम कोर्ट से जो आपको लगता है कि उन्हें रिलीफ मिल जाएगा 8 फरवरी के लिए? मेरे ख्याल में पहले उन्हें इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त करवाने पड़ेंगे। सही। पहले उन्हें बात पे कन्विंस करना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन को कि उनकी पार्टी के अंदर इंतखाबात दुरुस्त हुए। 7-8 लोग इंतखाबात की बुनियाद पर उन्हें बल्ले का इलेक्शन निशान नहीं मिल सकता। सही, ठीक हो गया। गौरी साहब, अमार साहब ने जो नुक्ता उठाया कि उन्हें कन्विंस करना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन को और अदालतों को कि उन्होंने ठीक तरह से इंट्रा पार्टी करवाए हैं। अगर एक फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट बात हो रही है, इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है अपहोल्ड करती है सुप्रीम कोर्ट, तो 8 फरवरी के इंतखाबात में बैलेट पर बल्ला नहीं होता तो उन इंतखाबात के नताइज को तो पीटीआई तस्लीम नहीं करने जाएगी, तो फिर क्या होगा? देखिए, ये पीटीआई की अपनी जो है उनको अपना फैसला होगा कि वो इंतखाबात को तस्लीम करते हैं। मुझे तो अभी से लग रहा है, देखें जो 2013 के इलेक्शन भी हुए थे ना, तो आपको झगड़ा आपको याद है इस वजह से कि वो झगड़े की ऑलरेडी प्लानिंग पहले से बनी हुई थी और उसके बाद हमने देखा कि क्या हुआ 2014 में क्या हुआ है सारा कुछ। और मतलब मैं लंदन में मौजूद था बाद ऐसी मीटिंग्स के आसपास और अंदर भी एक दफा जहां ये पता लग रहा था कि इन्होंने करना क्या है 2014 में, ठीक है ना। तो उनको से कब, हाँ, जो लंदन प्लान जी अब लंदन में होता है सारा प्लान, ठीक है ना। वो एक दूसरे को बदनाम करते रहते हैं लेकिन सारे प्लान लंदन में बन रहे होते हैं। अच्छा। तो अब उसमें देखें, आप
मुझे इस तरह लगता है, ये मेरी फीलिंग है, हो सकता है मैं बिल्कुल गलत साबित हो जाऊं, कि इलेक्शन वाले दिन बहुत सारे, अगर फर्ज किया वकला को टिकट दी जाएगी और फिर उनको इस्तेमाल किया जाए, लेट्स से प्रिज्यूमेबली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के अंदर या डिस्ट्रिक्ट या तहसील कोर्ट्स के अंदर, कि जनाब हमारे साथ ज्यादती हो गई, हमारा इलेक्शन छीन लिया गया है और लोग जो हैं वो काला कोट और काली टाई पहन के एहतजाज कर रहे हैं, तो जो इमेजेस है ना वो लगेंगे यार तो बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, ठीक है ना, उनको कानून और आइन का भी पता है। तो मुझे इस तरह लगता है कि उनको ये पता है कि देखें जिस हेल्प के साथ 2018 में ये पार्टी आई थी, ठीक है ना, उससे पहले तो खान साहब जो हैं वो पॉपुलर तो बहुत थे, लेकिन इलेक्टोरल रिजल्ट्स तो उनके पता है उनके 1997 से लेकर 2002-2018 में तो लड़े ही नहीं, 2013 का भी लोगों को पता है। तो अगर फर्ज क्या बहुत सपोर्ट है नहीं, तो कभी उनको डर लगता है कि हम अगर इसको इल्जाम देंगे। आपको लगता है कि 8 फरवरी ऑनवर्ड्स के लिए भी उनका एक प्लान मौजूद है? शायद मुझे इस तरह लगता है कि देखें कहीं ना कहीं जिस तरह कहते हैं ना कि इंसान प्लान कर रहा होता है और फिर एक ओवरऑल प्लान भी है, एक गॉड्स प्लान भी जिन दो शख्सियतों को मतलब बुरी तरह रगेदा गया अननेसेसरीली। एक छोटी सी ब्रेक लूं, उसके बाद अगर पूरा होने दें, ठीक है ना, वो दोनों लोग जो है इंतहाई इंपॉर्टेंट पोजीशंस में बैठे हुए हैं और दोनों उनका नाम नहीं ले, दोनों चीफ्स हैं, ठीक है ना। अब अगर फर्ज के आप ये देखें ना कि ये इनको सीखना चाहिए पीपल्स पीटीआई को कि जिस शख्स को वो निकलवाना चाहते थे जुडिशरी में, उसके पास लेके जाएंगे अपने रिलीफ के लिए, इंसाफ के लिए। और फिर जिस तरह आपने कहा कि एक शख्स कह रहा है कि हमें इस पे एतबार नहीं, दूसरा कहता है नहीं पूरा एतबार है, बिल्कुल ठीक है ना। सही। और एक छोटा सा ब्रेक गौरी साहब ले लूं और ब्रेक के बाद नाजरीन आते हैं तो बात करते हैं जरा इंतखाबी एडजस्टमेंट्स की, PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध और पंजाब की सिचुएशन की और PTI के फ्यूचर की, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के लास्ट सेगमेंट में बात करना चाह रहा था जरा सीट एडजस्टमेंट्स की और पंजाब और सिंध की सियासी सूरत-ए-हाल की, लेकिन गौरी साहब अपना एक आर्ग्यूमेंट पूरा करना चाह रहे थे दो चीफ्स के हवाले से। अगर गौरी साहब नहीं, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि देखें ये एक ट्रिकी सिचुएशन है और उसमें अगर फर्ज की आप इलेक्शन लड़ना चाह रहे हों और आपकी तैयारी जो है वो कन्फ्रंटेशनल रही हो, आप ऑर्गेनाइजेशनल तैयारी नहीं कर रहे, हमें ये नुकसान पहुंचा रहा है, हमें वो फलाना हमारे खिलाफ है, नैरेटिव बिल्डिंग, हाँ, तो ये बताती है कि जो माइंड सेट है पार्टी का वो पॉलिटिकल नहीं है, ठीक है ना। और इसी वजह से कि अभी भी देखें ना कि आपने इलेक्शन करवा लिए, एक नया चेयरमैन बना लिया, लेकिन अगर फैस किया, कल तक जो ट्वीट हो रहे थे कि कौन शख्स इस पार्टी की बिहाफ पे बोलेगा, उसने कहा यार पाकिस्तान वाइड पॉलिटिकल पार्टी है, आपके पास ऑफिस बेयरर्स नहीं है कि अगर किसी ने मीडिया से बात करनी है, किसी ने फॉरेन पॉलिसी में बात करनी है, किसी ने इकोनॉमी में बात करनी है, ये मतलब इस तरह नहीं कि जमा मस्जिद है कि जिसका इमाम जो है ना वो हर चीज के ऊपर खुतबा देगा, तमाम चीजों पर खुतबा देगा। अमर मसूद साहब, गौरी साहब ने बहुत अहम नुक्ता उठाया, लेकिन मैं जरा इसको पॉलिटिकली गुफ्तगू को ले जाना चाहूंगा। इलेक्शन एडजस्टमेंट्स पर पंजाब में PMLN अपनी टिकटों की तकसीम में भी प्रॉब्लम से दो चार है, फिर IPP से सीट एडजस्टमेंट का मामला भी है। तो आपको PMLN पंजाब में क्या करती हुई नजर आ रही है? सोलो फ्लाइट करेगी, एडजस्टमेंट्स करेगी, और जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं सीटों की तकसीम पर उसे कैसे रिजॉल्व कर पाएगी? देखिए, जो मेरी इत्तलात है वो IPP के साथ कोई ऐसा खास इत्तेहाद नहीं हो रहा, ना सीट एडजस्ट, उन्हें आखिरी लम्हे तक इस उम्मीद आस में जरूर रख रहे हैं कि उनके साथ होगा, सीट एडजस्टमेंट होगी, लेकिन नहीं, इनके अपने खेड़े नहीं खत्म हो रहे। असल मसला वो बना हुआ है, राजा रियाज के साथ जो वादा किया था तहरीके अदम में जो कैंडिडेट्स थे उनके साथ जो वादा किया हुआ है वो बहुत तकलीफ दे चीज इनके लिए बनेगी। पहले इन्होंने जब पहले ज़िमनी 20 उसमें तहरीके इंसाफ के उम्मीदवारों को दिए थे और मुंह की खाई, बहुत हुए थे नून लीग वाले। हालांकि मरियम ने बड़ी भरपूर कैंपेन बनाई, लेकिन नून लीग का वोटर PTI के कैंडिडेट को वोट नहीं देगा। सही। अब वही अब तल्लाल चौधरी एक साइड पे है और उनके मुकाबले में नवाब शेरू है जिनका ताल्लुक PTI के साथ है, जड़ा वाले। तो लाल चौधरी जिसने ना, लेकिन अमार साहब विद इन PMLN भी तो मसला है, अली गौर बलोच, आयशा रजब अली हमारे सामने है। तो इसका मतलब है कि पार्टी के अंदर बेतहाशा लोग
اور اسٹرانگ کینڈیڈیٹس ہیں ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے. یہ بہت اچھی بات ہے, اس میں کوئی ایسے کی بات تو نہیں ہے. مسئلہ تو پی ٹی آئی کا یہاں کئی نشستیں ہیں جہاں ٹکٹ لینے والا ہی کوئی نہیں. صحیح. مسئلہ پیپلز پارٹی کا پنجاب میں ہے جہاں کینڈیڈیٹ ہی نہیں مل رہا. صحیح. تو ان لوگوں پی ایم ایل این تو بڑی اچھی پوزیشن میں ہے کہ ایک سیٹ کے لیے, ایک پی پی کی سیٹ کے لیے لوگ لڑ رہے ہیں اور ہر طرح کا انفلوئنس استعمال کر رہے ہیں. یہ بہت اچھی پوزیشن میں, اس لیے کہ انہیں پتا ہے کہ کس طرح کی ہوا چل رہی ہے. یہ پنجاب میں ہمیشہ ہی اس طرح ہوتا ہے. رانا ثناء اللہ نے جو بات کی تھی نا کہ پنجاب میں ہم 119 سے 120 سیٹیں لے لیں گے, یہ بڑی کیلکولیشن کے بات کی تھی. یہ لوگ بڑے ریسرچ طریقے سے الیکشن لڑتے ہیں. ابھی جو آپ ٹی وی پہ دیکھتے ہیں نا, مائک لوگوں کے منہ پہ گھسا کے کہتے ہیں ہاں جی عمران خان کا یا نواز شریف کا 4-6 جلسے مریم نواز شریف کو کرنے دیں, پھر آپ پنجاب میں سروے کرائیے گا. عمار صاحب ایک منٹ, آپ نے بہت اہم نقطہ اٹھایا. عامر غوری صاحب, 2 چیزیں. عمار مسعود صاحب کو پی ایم ایل این بڑی ریلیکس اور کمفرٹیبل زون میں نظر آتی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ جو اندرونی مسائل ہیں یہ پولیٹیکلی ڈنٹ ڈالیں گے الیکشن ڈے پہ. لیکن جو اگلا نقطہ انہوں نے کہا کہ 5-6 جلسوں کے بعد پلس چینج ہو چکی ہوگی, وہ جو نیریٹو ہے وہ چینج ہو چکا ہوگا. آپ کو ایسا لگتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا الفاظ کی جو ہے نا چناؤ میرا ڈیفرنٹ ہوگا. وہ یہ ہے کہ میرا نہیں خیال کہ پاکستان پنجاب کے اندر لوگوں کو جو ڈائی ہارڈ سپورٹر رہے ہیں پی ایم ایل این کے, ان کو نواز شریف کے یا مریم کے یا شہباز صاحب کے جلسوں کی ضرورت ہوگی. ٹھیک ہے نا. یہ بھی اربن اور رورل پنجاب کی ڈیوائیڈ آپ دیکھیں. جو رورل کو اگر فرض کیا آپ صدرن استعمال کر لیں تو صدرن جو پنجاب ہے اس کے اندر تو ایک مائنڈ سیٹ ہمیشہ رہا ہے کہ یہ لوگ پاور کا حصہ رہنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اس وجہ سے کہ جو نواز شریف کا جو ڈائی ہارڈ سپورٹ بیس ہے وہ اربن اور انڈسٹریل ہے. ٹھیک ہے نا. وہ چاہے سیمی انڈسٹریل ہو, فیصل آباد, سینٹرل پنجاب مطلب گجرانوالہ, قصور, سیالکوٹ, فیصل آباد, لاہور اٹ سیلف. تو یہ تو ان کو پتا ہے. لیکن دوسری طرف سے اگر دیکھیں نا کہ اگر پاکستان کی جو بڑی دوسری پولیٹیکل پارٹیز ہیں, یعنی پیپلز پارٹی بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ چاہتی ہے, یعنی کہ ہمارے ساتھ آپ بندے کھڑے نہ کریں. یعنی چودھری جب گجرات یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں, سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, سندھ میں پیپلز پارٹی جو ہے 8 قومی اسمبلی اور 11 صوبائی اسمبلی کی سیٹوں پہ سندھ جو اس کا اسٹرانگ ہولڈ سمجھا جاتا ہے وہاں ٹکٹیں نہیں دے سکی. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اگر دیکھیں نا پی ایم ایل این تو کسی سے نہیں کہہ رہی کہ ہمارے مخالف بندہ کھڑا نہ کرو. اس کا مطلب ہے کہ دے نو دیئر اسٹرینتھ. نہیں وہ ایم کیو کو منت ترلا کر رہے ہیں. نہیں وہ وہاں کر رہے ہیں, نہیں پنجاب میں نہیں کر رہے. پنجاب کی بات کرو. دیکھیں نا 141 سیٹیں ہیں, تو اگر فرض کیا 141 سیٹوں کے اندر سے میجورٹی سیٹس آپ لے جائیں. 141 میں غوری صاحب یہ بھی تو پاسبل نہیں ہے کہ 120 پی ایم ایل این جیت جائے. میں نہیں کہہ رہا کہ 120 جیتیں گی یا 100 جیتیں گی, 110 جیتیں گی. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ پارٹی ایز اے پارٹی آپ کو نظر نہیں آ رہی کہ وہ دوسروں کو کہہ رہی ہے کہ ہمیں اتنی سیٹیں جیتنے دیں. دے آر ویری کانفیڈنٹ کہ ہم نے یہ الیکشن لڑنا ہے. ان کو یہ پتا ہے کہ ان کا چیلنج کہاں سے آ رہا ہے. ان کا چیلنج پیپلز پارٹی سے تو نہیں آ رہا. ان کا چیلنج اگر استحکام والے جو ہیں جو بھی اپنے آپ کو سمجھتے تھے, اگر وہ ان کے دروازے پہ آ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اتنی سیٹیں ہمیں جیتنے دیں, تو انہوں نے کہا بھائی جان آپ پالیٹکس کس لیے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. اسی طرح اگر پیپلز پارٹی کو یہ پتا نہیں ہے کہ ان کے جو کور کینڈیڈیٹ ہیں, یعنی بہت سارے ان کے قریبی جو لیڈرشپ ہے زرداری صاحب کو جو کور گروپ ہے پنجاب کے اندر ہے, اگر وہ اپنی اسٹرینتھ کے اوپر سیٹیں نہیں جیت رہے تو پھر ویکنس ان پارٹیز میں. نواز شریف جیتے گا یا نہیں جیتے گا اس کا فیصلہ تو لوگ کریں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. مطلب آپ کہہ رہے ہیں ابھی بھی ایز اے پولیٹیکل پارٹی پی ایم ایل این کمفرٹ زون میں. عمار مسعود صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں کہا جاتا ہے کمفرٹ زون میں, پی ایم ایل این کہا جاتا ہے کہ پنجاب میں کمفرٹ زون میں. لیکن ایک سوال رکھنا چاہوں گا آپ کے سامنے بھی, میرے پاس آخری 3-4 منٹ ہے. سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ کہیں آنے والے الیکشن میں ساؤتھ پنجاب کا جو انڈیپینڈنس کا کوئی فیکٹر سامنے آئے گا وہ ڈیسائسو رول پلے کرے گا آپ کے خیال میں؟ پہلے تو میں آپ کی سٹیٹمنٹ درست کروا دوں سر. تو میں آپ کی بات مانتا ہوں کہ پنجاب میں پی ایم ایل این کمفرٹیبل ہے. صحیح. لیکن یہ آپ کی بات سے میں متفق نہیں ہوں کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کمفرٹ زون ان کا ہے. صحیح. آپ نے دیکھا کہ نے کافی عرصہ پہلے یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہمیں بھی لیول پلینگ فیلڈ چاہیے, اور پھر اس کے بعد جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے جس کے بارے میں طور پر ابھی ایم کیو ایم اور مسلم لیگ ان کے جو معاہدے ہو رہے ہیں اس کے بارے میں طور پر ابھی سامنے چیزیں نہیں آئی, لیکن اندر کے کچھ
बता रहे हैं कि 5 कौमी असम्बली और 10 सूबाई असम्बली की सिंध से सीटें MQM PMLN का एक इत्तेहाद हो रहा है। ये 5 कौमी असम्बली की कराची की वो सीटें हैं जो पीपल्स पार्टी हमेशा से जीतती आ रही है। इसका मतलब है MQM और PMLN इन सीटों पर इत्तेहाद होगा। और सर वो जो साउथ पंजाब वाला फैक्टर है, जरा 30 सेकंड्स में उस पर कमेंट कर दीजिएगा। साउथ पंजाब वाला फैक्टर हमेशा से ये रहा, लेकिन वो फैक्टर पीपल्स पार्टी फैक्टर नहीं है, वो इंडिपेंडेंट है। सही। गौरी साहब, आपके ख्याल में साउथ पंजाब का फैक्टर कितना इंपॉर्टेंट होगा 8 फरवरी के इंतखाबात में? मेरा ख्याल है कि देखें वो लोग इंटेलिजेंट पॉलिटिकल ऑपरेटर्स हैं और उनको जो हवा मुझे ऐसा लगता है अगले दिनों में से ज्यादा साउथ पंजाब इंपॉर्टेंट नहीं, इस वजह से हमेशा से रहा है कि अगर वो जो 141 सीटें हैं उसके अंदर से जितनी पंजाब सदर्न पंजाब की सीट्स हैं उनके अंदर वो तमाम लोग जो इलेक्शन जीतते आए हैं और बहुत अरसे से जीतते आए हैं किसी भी पार्टी के साथ हों, जिनको हम इलेक्टेबल्स कहते थे, उन्हें ये पता लग जाता है कि हवा कहाँ चल रही है। बिल्कुल ठीक। और वो फौरी तौर पे जो है ना, और वो फिर अपना फैसला करते हैं। आमिर गौरी साहब आपका और अमार मसूद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, एक सियासी जमात की जानिब से एक विजुअल सोशल मीडिया पर डालकर मखसूस सियासी जमात कह सकते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह सकते हैं, उसमें यह बताने की कोशिश की गई कि एक ऐसा शख्स जो गाड़ियों की तोड़फोड़ कर रहा है 9 मई को और वो पुलिस से ताल्लुक रखता है, लेकिन जो नैरेटिव बिल्ड किया गया कि ये पुलिस वाला है, और ये भी विजुअल में साबित हो चुका है कि पुलिस वालों से कैसे डंडा छीना गया और वो कौन था। आने वाले दिनों में मजीद इस तरह के शवायद कैबिनेट कमेटी के सामने भी आएंगे और उसके बाद कैबिनेट कमेटी तयन करेगी 9 मई के जो मास्टरमाइंड है उनका। अगले प्रोग्राम तक मुझे शाहिद रिंद को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।